بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پرسوں میں نے جمعہ والے دن میں نے ٹائم بک کیا تھا امیگریشن میں، تو وہاں پہ میں نے فنگر پرنٹس دینے ہیں اور اپنی جو تصویریں وہ نکالنی ہیں وہ دینی ہیں. ناشتہ بھی کر لیا ہے صبح کا اور نماز پڑھ لی ہے. تو یہ کل رات کو بہت زیادہ طوفانی ہوا تھی اور یہ بتائی گئی تھی، اور بہت سارے ہمارا یہ جو ڈسٹ بن ہے یہ بھی اپنی جگہ سے ہل گیا ہے، اس لیے میں نے یہ پتھر رکھے تاکہ یہ ہوا ہو تو ادھر ادھر جائے نا. خوش رہتے ہیں، میرے خیال میں 40 منٹ رہتے ہیں تو 40 منٹ میں انشاءاللہ میں پہنچ جاؤں گا. اسٹوڈنٹ اپنی باری کا لوگ انتظار کرتے ہیں. آج منڈے کے دن ہے تو منڈے والے دن یہ بہت زیادہ ٹریفک ہے، بہت سارے لوگ جاتے ہیں آفس اور اپنے کام کے لیے جو ہے جاتے ہیں، تو اس لیے ٹریفک بہت زیادہ ہوتی ہے. تو یہ سامنے آپ لوگ دیکھ سکتے ہو، یہ ایک فیکٹری ہے، ادھر سارے جتنے بھی سوسیجز اور اس طرح کے کورک کہتے ہیں اس کو، یہ بناتے ہیں. فل پارکنگ، یہ سارے لوگ ادھر کام کرتے ہیں. اچھا جی، ابھی میں پہنچ گیا ہوں، تو ابھی اندر جاتے ہیں اور ٹائم جو میرا ہے 9:15 ٹائم ہے، تو ابھی خیر 10-15 منٹ ہے، تو 10-15 منٹ پہلے میں جاؤں گا اندر اور دیکھتے ہیں. تو اچھا جی، الحمدللہ فنگر پرنٹس وہ بھی دے دیا ہے، اور جو ایک تصویر نکالتے ہیں تو ویزا کارڈ پہ وہ ہوتا ہے، پاسپورٹ پہ ویزا نہیں لگتا، وہ کارڈ ہوتا ہے، تو وہ کارڈ پہ تصویر پہ ہوتا ہے. تو وہ کہہ رہے کہ بھائی 2 ہفتے بعد انشاءاللہ ہم آپ کے گھر پہ آپ کے ایڈریس پہ بھیج دیں گے. تو 2 ہفتے بعد انشاءاللہ وہ کارڈ آئے گا، اور ٹیکس والا کارڈ تو خیر اس پہ ٹائم ہے 24، میرے خیال میں 1 سال سے زیادہ. یہ ہے ٹریفک سرکٹ، جو آپ نے اگر ڈرائیونگ لائسنس لینا ہو تو یہاں سے آپ نے لینا ہوتا ہے، یہاں پہ بھی آپ ٹائم بک کر سکتے ہیں. ابھی یہ بندہ جو جا رہا ہے نا، یہ ابھی ٹیسٹ کے لیے جا رہا ہے، تو ادھر بھی میں نے تھیوری کا ٹیسٹ دیا تھا اور جو ڈرائیونگ کا ٹیسٹ ہے وہ بھی دیا ہے 2 دفعہ ادھر، ایک دفعہ فیل ہوا اور دوسری بار جو میں نے بک کیا ادھر تو وہ پاس ہو گیا تھا. جو والا ڈی بی شنکر والا یہ لگاتے ہیں، اور اس کے بعد یہ ریکلام اس کو کھول کے
اچھا جی، یہ تھی آج کی ویڈیو. اگر ویڈیو پسند آیا ہو تو پلیز لائک، کمنٹ اینڈ شیئر، سبسکرائب کرنا نہ بھولے گا. فی امان اللہ، اللہ حافظ.